अस्सलाम वालेकुम और प्लीज डू सब्सक्राइब और आज एक और वीडियो उसका टाइटल है वीडियो का टाइटल है जी ऑपरेशन सिंदूर एंड्स ऑल आइज नो वन पहुंच द अल्टीमेट इंडिया वर्सेस पाक फेस ऑफ। और ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की तैयारी हो रही है और उसी रिलेटेड जो है मिश्रा जी जो हैं वो कुछ बताने लगे हैं अभी, और अभी देखते हैं जी वीडियो और रिव्यू बाद में देंगे। मेरा नाम है राणा मोहम्मद और मेरे साथ हैं मोहम्मद समीर खोखर। अभी भारत के कश्मीर के पहलगाम में सिंदूर का रंग फीका भी नहीं पड़ा था कि पाकिस्तान ने अपनी कायराना हरकतों को पुंछ में ऐसा दोहराया कि भारत का पारा पाकिस्तान को लेकर एक बार फिर चढ़ गया है। यह सवाल उठने लगा है कि क्या पाकिस्तान को इस बार निर्णायक जंग की तलाश है, क्योंकि पहलगाम की वादियों में जब लाल सिंदूर बिखरा था तब वो एक आतंकवादी हमला नहीं था, भारत की आत्मा पर आघात था। भारत का धैर्य जवाब दे गया था और इसके बाद भारत ने लाल मस्जिद से लेकर लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद के तमाम अड्डों को राख में बदल दिया। भारत ने बताया कि इस बार हमला आतंकियों पर हुआ है, लेकिन पाकिस्तान अगर अपनी नापाक हरकतें खत्म नहीं करेगा तो फिर भारत हर एक खून का बदला खून से लेगा। लेकिन पाकिस्तान ऐसा लगता है कि पागलपन के रास्ते पर निकल चुका है। 6-7 मई 2025 की रात पुंछ एलओसी के पास पाकिस्तानी सेना ने निर्दोषों पर हमला करना शुरू कर दिया। इस हमले में 12 लोगों की मौत हुई, 4 बच्चे थे, कई घायल हो गए और सबसे दर्दनाक तो गुरुद्वारा श्री गुरु सिंह सभा साहिब पर हमला था, जहां पर रागी भाई अमरीक सिंह, पूर्व सैनिक अमरजीत सिंह, दुकानदार रंजीत सिंह, बलविंदर कौर रूबी की जान चली गई। यह सिर्फ एक हमला नहीं था, यह सिख समुदाय के पवित्र स्थल और इंसानियत पर पाकिस्तान का प्रहार था। पाकिस्तान पहले भी पुंछ को आतंक का शिकार बनाता रहा है और एक बार फिर उसे खून से लथपथ किया है। हालांकि भारत ने सियालकोट में वो खून की होली खेलकर इसका जवाब दिया है, लेकिन पाकिस्तान की यह कार्रवाई ऑपरेशन सिंदूर के जवाब में थी। पाकिस्तान की यह कार्रवाई उसकी हताशा, उसकी नीचता का सबूत थी। पाकिस्तान का गुरुद्वारे पर हमला, जहां अरदास और शांति का संदेश गूंजता है, पाकिस्तान की मानसिकता को उजागर करने वाला था कि पाकिस्तान पागलपन की किस हद तक जा चुका है कि जो भारत को अस्थिर करने के लिए अब किसी भी हद तक जा सकता है। पाकिस्तान की इस हरकत के बाद सवाल सिर्फ अब बदले का नहीं रह गया है, सवाल उस अंतिम प्रहार का है जो आतंक की जड़ों को उखाड़ फेंके। पुंछ का खून, पहलगाम का जख्म और गुरुद्वारे पर हमला अब और सहनशीलता की मांग नहीं करता, और इसीलिए आज 140 करोड़ आवाम पूछ रही है कि क्या यह वक्त नहीं कि भारत एक ऐसा सबक सिखाए जो पाकिस्तान की मौजूदा सत्ता ही नहीं बल्कि उसकी आने वाली नस्लों को भी बेगुनाहों पर आतंक फैलाने के ख्याल मात्र से थर्रा दे। सवाल यह है कि पहलगाम के बाद भारत ने ऑपरेशन सिंदूर किया, अब जब पाकिस्तान नीचता पर आ गया है और आम लोगों को निशाना पुंछ में बना रहा है, तो भारत का अगला कदम क्या होगा? भारत के पास कई रास्ते हैं, लेकिन प्रत्येक रास्ते को सावधानी और दृढ़ता के साथ चलना। जैसे सैन्य कार्रवाई का रास्ता है, ऑपरेशन सिंदूर जैसे सटीक हमलों को और तेज करना पड़ेगा। विशेष बलों के जरिए सीमा पार घुसपैठ कर आतंकी ठिकानों और उनके आकाओं को फिर से निशाना बनाना होगा। भारतीय सेना ने पहली ही जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तान की तमाम चौकियों को नष्ट कर दिया था। हमने मसूद अजहर को रोने बिलखने पर मजबूर कर दिया था। दूसरा तरीका, कूटनीतिक दबाव। भारत को वैश्विक मंचों पर पाकिस्तान को अलग थलग करना होगा, दिखाना होगा कि वो पाकिस्तान जो हिंदुस्तान से सीधा नहीं लड़ सकता, वो कभी पहलगाम में किसी के कलावे को देखकर, किसी के धर्म को देखकर उनके माथे में गोली मारवाता है, कहता है जाकर अपने देश के प्रधानमंत्री को बनाना। वो कश्मीर और बाकी राज्यों के बीच में खाई पैदा करना चाहता है। वो हिंदुस्तान में हिंदू मुसलमान का बवाल करवाना चाहता है और अब पाकिस्तान के आतंकवाद को दुनिया के सामने एक्सपोज करना होगा, उसके खिलाफ कड़े प्रतिबंधों की मांग करना होगा। सिंधु जल समझौते पर पूरी तरह से रोक लगाना होगा। अटारी बॉर्डर जो हमने बंद किया है, ऐसे और निर्णायक कदम उठाने। इसके अलावा आर्थिक नाकेबंदी कर सकते हैं। पाकिस्तान पहले से कमजोर अर्थव्यवस्था पर है और दबाव डालो। पाकिस्तान की हैसियत नहीं लंबी लड़ाई लड़ने की, वो 4-5 दिन से ऊपर टिक नहीं सकता। आतंकी संगठनों के वित्तीय स्रोतों को नष्ट करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोगियों के साथ मिलकर कदम उठाना होगा।
खुफिया और साइबर युद्ध लड़ना होगा। पाकिस्तान वो देश है जो मिस इन्फॉर्मेशन से भरा हुआ है। फेक न्यूज की हर जंग पाकिस्तान जीत सकता है। भारत के उसने 5 राफेल उड़ा दिए, भारत के मंत्रियों में लड़ाई करवा दी, भारत के तमाम इलाकों को उसने उड़ा दिया फेक न्यूज में। वहां पर भारत को सतर्क रहना होगा। पाकिस्तान के आतंकी ढांचे को कमजोर करने के लिए साइबर हमले, खुफिया ऑपरेशनों को बढ़ावा देना होगा और भारत ने इस बीच में ऐसा किया है। डिजिटल स्ट्राइक उसका एक जीता जागता उदाहरण है। इसके साथ ही भारत को आंतरिक सुरक्षा पर ध्यान देना होगा। जम्मू कश्मीर में सुरक्षा व्यवस्था को और मजबूत करना होगा। खासतौर पर पुंछ जैसे सीमावर्ती इलाकों में जो नागरिक रहते हैं उनकी सुरक्षा के लिए बंकरों का, अस्थायी शिविरों की व्यवस्था बढ़ानी होगी। साथ ही स्थानीय लोगों को जब तक ये बंकर नहीं है कहीं और शिफ्ट कराना होगा। उन्हें एहसास कराना होगा कि लोग फौज का साथ दें, आतंकवाद के खिलाफ एकजुट हो, जागरूकता अभियान चले। पाकिस्तान ने जो पुंछ में किया है ये पहली बार नहीं है, ये वो 47 से करता आ रहा है। पाकिस्तान की ये हरकत हर बार की है। 1947 के बंटवारे से लेकर 1965, 71, 99 के करगिल युद्ध और अब हर बार इसकी रणनीति वही रही। पहले कश्मीर में अस्थिरता फैलाओ, उसके बाद जब भारत उनकी बैंड बजाए तो फिर पाकिस्तान घुसपैठियों को कश्मीर भेज देगा या फिर कश्मीर के आम लोगों पर हमला करना शुरू कर देगा। हर बार की यही कहानी है। 1971 में भारत ने 13 दिन में पाकिस्तान को घुटनों पर लाकर बांग्लादेश बनवा दिया था और आज भी वही कहानी दोहराई जा रही है। पुंछ में गोलीबारी और गुरुद्वारे पर हमला पाकिस्तान की वही पुरानी हताशा है, लेकिन इस बार भारत का जवाब पहले से कहीं ज्यादा तीखा होना है। लोग कह रहे हैं कि भारत को इस बार ईंट का जवाब फिर से पत्थर से देना चाहिए, या पत्थर की जगह इस बार तो जो पुंछ में किया पहाड़ उठाकर दे दिया। वैसे पाकिस्तान की बौखलाहट समझ में आ रही है। पाकिस्तान की इस बौखलाहट की एक बड़ी वजह है कश्मीरियों का बदला हुआ रुख। धारा 370 हटने के बाद कश्मीर विकास की डगर पर गया। नई सड़कें बन गई, स्कूल बन गए, अस्पताल बन गए, रोजगार के नए अवसर आ गए। कश्मीरियों को भरोसा हुआ। हाल में विधानसभा चुनाव हुए, वहां पर बड़ी संख्या में कश्मीरियों ने पार्टिसिपेट किया। अब पाकिस्तान जान रहा है कि जो इंडिया के पास कश्मीर है वो विकास पर जा रहा है, जो पाकिस्तान वाला है वो बदहाली, शोषण, गरीबी, आर्थिक तंगी की तरफ जा रहा है। पाकिस्तान को डर है कि पीओके के लोग कहीं खुद भारत के साथ ना आ जाए और इसीलिए उसने पहलगाम में हिंदू मुसलमान की लड़ाई लगवाने की कोशिश की। इसीलिए धर्म देखकर मारा ताकि कश्मीर को भारत के लोग दूर करना शुरू कर दें, हिंदू मुसलमान के दंगे शुरू कर। लेकिन पहलगाम पाकिस्तान पर उल्टा पड़ा। पाकिस्तान के साथ भारत के संबंध जहां निचले स्तर पर गए, वहीं कश्मीर की जनता ने इस बार पाकिस्तान को एक्सपोज किया, अलग कर दिया और यह पाकिस्तान को डराना है। लेकिन अब सवाल यह है कि पुंछ में जो कुछ हुआ उसका निष्कर्ष क्या हो? क्या खून का जवाब खून या कुछ और? क्योंकि पुंछ का खून और गुरुद्वारे पर हमला निश्चित रूप से पाकिस्तान के अंत की शुरुआत हो सकता है। अब भारत को यह तय करना होगा कि जवाब सिर्फ खून से होगा या ऐसी रणनीति से जो आतंक को जड़ से खत्म करे। तमाम सिख नेता आज ये कह रहे हैं कि सिख हमेशा देश की तलवार रहे। अगर इज्जत पर हमला होगा तो कर्तव्यों को याद दिलाने की जरूरत नहीं है। उम्मीद है कि दुनिया के बाकी देशों में भी जो सिख लोग होंगे वो इस घटना को देख रहे हैं। पुंछ में पाकिस्तान ने जिस तरह से गुरुद्वारे पर हमला किया, निर्दोष सिखों को मारा, उसकी भत्सना ऑस्ट्रेलिया से लेकर कनाडा, अमेरिका में रहने वाले सिख संगठन करेंगे। वो पाकिस्तान पर दबाव बनाएंगे। ये पाकिस्तान को और एक्सपोज कर सकता है। बाकी हिंदुस्तान ने स्पष्ट कर दिया है कि भारत इस बार आतंकवाद को उसकी जड़ से उखाड़ कर फेंकेगा। कल जहां सिर्फ सिंदूर लगाया गया था, अब हल्दी, हवन और तांडव का समय है। ये तांडव न केवल पाकिस्तान के आतंकी ढांचे को ध्वस्त करेगा बल्कि दुनिया को भारत की एकता और शक्ति का संदेश देगा। भारत यह आश्वासन देता है कि पुंछ के शहीदों का खून व्यर्थ नहीं जाएगा। यह आतंक के खिलाफ अंतिम युद्ध का आह्वान और यह एहसास पाकिस्तान को होना चाहिए। भारत का संकल्प अब सिर्फ मकसद नहीं बल्कि इतिहास बनाने की राह पर है। वैसे एक सुझाव हम भी पाकिस्तान को देना चाहेंगे कि पाकिस्तान, वक्त अब भी है, आतंकवाद से दूर हट जाओ, क्योंकि इस बार भारत की स्पष्टता बहुत स्पष्ट है। आतंकवाद को लेकर जीरो टॉलरेंस है और जिस तरह से तुम इंसानियत को शर्मसार करने की कोशिश कर रहे हो
सिखों पर हमला करके मानवता को दागदार कर रहे हो, जो तुमने पहलगाम में किया जिससे इंसानियत शर्मिंदा हो गई, अगर ये हरकतें बंद नहीं हुई तो कहीं ऐसा ना हो कि जिस पाकिस्तान का जन्म 1947 में हुआ था वो 2025 में इतिहास बनकर रह जाए। वक्त अब भी है, वक्त रहते संभल। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। सबसे पहले तो ये कहूँगा कि बिल्कुल जी इसी चीज़ का मुझे जो है ना सबसे ज़्यादा जो है अफसोस होता है कि जब ये जो लोग जंगों की बातें कर रहे होते हैं ना कि जंग हो जाए, जंग हो जाए, जंग हो जाए, तो वो बॉर्डर लाइन के पास जाएं, वहाँ पे देखें कि क्या हो रहा है। अब जो पूंछ बॉर्डर लाइन के करीब है, अगर वो वहाँ से बमबारी हो रही है तो उन नुकसान कौन मार रहे हैं? सिविलियन मार रहे हैं, वो बेचारे मारे हैं। वो तो कभी भी नहीं चाहेंगे भाई जंग हो, क्योंकि उनको पता है सबसे पहले उन्होंने ही जाना है। और जो बंदे घर में सेफ बैठे हुए हैं, कीबोर्ड पे शेर बने हुए हैं, वो चाहते हैं जी जंग हो। हम नहीं चाहते जंग हो, बेशक हम भी सेफ जगह पे है, लेकिन मैं फिर भी नहीं चाहता कि जंग हो। मुझे जो ख्याल आता है ना, ये उन्हीं बॉर्डर लाइन के पास जितने लोग हैं उन्हीं का आता है, इंडिया की तरफ हो या चाहे पाकिस्तान की तरफ हो। यार ये मुझे इस चीज़ से गर्ज नहीं है। अब जो इंडिया में ये सिविलियन मर रहे हैं, जो पहुंच में है, हुआ है, जो भी हो रहा है, तो वो मैं पर्सनली नहीं चाहता कि ऐसा हो। मैं नहीं चाहता कि वहाँ पे लोग मासूम जो लोग हैं वो अपनी जान की बाजी आ रहे हैं, सिर्फ इस वजह से कि ये सारा कुछ जो है वो झड़पें हो रही हैं जी, वहाँ पे गोलाबारी चल रही है, और वहाँ पे जो है वो गुरुद्वारे को जो है वो हमला किया गया जा रहा है, और उसके अलावा जो है वो और धार्मिक जगहों पे हमला हो रहा है, उसके अलावा जो है वो मासूम लोगों की मृत्यु हो रही है। तो वो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि ऐसा हो। इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये सारा कुछ जो है वो बेहतर हो जाए, रुक जाए, अभी सीज फायर हो जाए बॉर्डर पे, और तो उस फिर ठीक है। तो लेकिन जंग जो है बड़े स्केल की जंग बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और गुरुद्वारे पे जो तबाही हुई है उसके भी जो है वो हम जो है वो निंदा करते हैं, और हम नहीं चाहते कि किसी की इबादत गाह जो है वो ऐसे हो। इसी तरह पाकिस्तान में 2 मस्जिदों पे भी बम गिराए गए हैं, वो भी गलत हुआ है भाई। क्यों? क्योंकि रात को 1:30 बजे ना तो कोई मस्जिद में नमाज पढ़ने जाएगा और ना वहाँ पे सोने के लिए कोई जाएगा। तो जो मस्जिदों में रात को 1:15 1 बजे जो हमला हुआ है वो भी गलत हुआ है। वो तो खाली जो है मस्जिदें गिरा दी गई हैं, साथ में जो घर थे उनको नुकसान पहुंचा है। चलें, जो मसूद अजहर की फैमिली क्लेम हो रही है कि उनको जो है मार दिया गया, वो एक अलग चीज़ है। इस तरह अगर मसूद अजहर को मारा जाता ना कि वो कहाँ पे छुपा हुआ है, किस घर में छुपा है, उस घर पे मारा जाता और मसूद अजहर जाता या हाफिज सईद जाता, तो यकीन करें मुझे कोई टेंशन नहीं थी। लेकिन ये है कि वो मस्जिद पे जो है वो हमला किया गया, मस्जिद को शहीद किया गया। मस्जिद में अब रात को 1 बजे कोई भी नहीं होगा, तो इसलिए जो है वो भी गलत हुआ। और जो यहाँ पे गुरुद्वारे को जो है वो तबाह किया गया है, गुरुद्वारे पे जो है वो इस तरह जो है वो उनको मसमार किया गया है, वहाँ पे हमले हुए हैं, गोलाबारी जो पूंछ के इलाके में चली है बॉर्डर लाइन पे, तो उसमें जो है वो गुरुद्वारा भी उसी ज़द में आ चुका है। तो मैं कहूँगा कि ये भी गलत हुआ है, बहुत गलत हुआ है, नहीं होना चाहिए भाई। मासूम लोगों को भी नहीं मरना चाहिए। पूंछ में जो शहीद हो रहे हैं, जो मर रहे हैं बेचारे, नहीं होना चाहिए उनके साथ। जो ज़ख्मी हो रहे हैं, जो पूरी ज़िंदगी के लिए एक किस्म के होंगे ज़िंदा लेकिन मरे हुए होंगे, तो यार ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये सारा कुछ बंद होना चाहिए, सीज़ फायर होनी चाहिए, और ये जंग की तरफ ना ही जाए तो बेहतर है। बाकी भाई जब जंग होती है ना, नुकसान फिर दोनों तरफ होता है, पाकिस्तान का भी होगा, इंडिया का भी होगा। मासूम लोग यहाँ पे भी मरेंगे, वहाँ पे भी मरेंगे। ये ना देखा करें, क्योंकि जो दुश्मन को कमज़ोर समझते हैं वो यकीन करें हमेशा जंग हार जाते हैं। इसलिए दुश्मन को कमज़ोर नहीं समझे। पाकिस्तानी यहाँ पे बढ़ के मार रहे होते हैं जी, हिंदू क्या चीज़ है हमारे आगे, हम जो है वो ईमानी जज्बा रखते हैं और हम जो है वो सारा कुछ तबाह कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। अब इंडिया की देखें तो इंडिया जो लोग जो हैं वो ये मार रहे होते हैं बढ़ के कि जी पाकिस्तान के पास इकानमी नहीं है, पाकिस्तान के पास हमसे ज़्यादा हथियार नहीं है, तो वो भी 7 दिन का निकालेगा, 9 दिन निकालेगा, तो ख़त्म हो जाएगा, नक्शे से मिटा देंगे। भाई ये चीज़ें नक्शे से मिटा देना, 4 जंगें हुई हैं भाई, लेकिन नक्शे से ना इंडिया मिटा है ना पाकिस्तान मिटा है, ना जो है वो इंडिया को कोई इतना जो है वो कह लें कि बर्बाद हो गया या जो भी हो गया, ना ही पाकिस्तान हुआ।
تو یہ چیز جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے میں صرف کہہ رہا ہوں جو کہہ رہے ہیں ایک دوسرے کو کہ یہ کر دیں گے، ہم ویسے کر دیں گے، ہم ویسے کر دیں گے. بھائی جب جنگ ہوتی ہے نا تو وہ یہ نہیں کہ بس ختم کیا اور تباہ کر دیا اور سارا کچھ ختم ہو جائے گا، ملیمیٹ ہو جائے گا اور آپ کے گھر جو ہیں سیف رہیں گے. پاکستانیوں کی بھی بات کر رہا ہوں بیچ میں، یہ نہیں کہ پاکستانی بھی بڑی بڑھ کے مارتے ہیں. تو میں یہی کہوں گا کہ یہ بھائی جنگ کی وش نہیں کرنی چاہیے اور جنگ کو جو ہے وہ پناہ ہی مانگنی چاہیے جنگ سے. اور اگر جنگ ہو جائے تو پھر ظاہر پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، وہ بھی ایک جو ہے وہ الگ میٹر ہے، لیکن جنگ کی وش نہیں کرنی چاہیے. اور میں کبھی بھی جنگ کی وش نہیں کروں گا. اور میں تو کہوں گا کہ جو بارڈر لائن ہے، ایل او سی ہے، ایل اے سی ہے، وہاں پہ جو ہے وہ سیز فائر ہو جائے. وہاں پہ جو بارڈر پہ جو لوگ رہتے ہیں، معصوم لوگ رہتے ہیں، ان کا نقصان ہو رہا ہے، وہ برباد ہو رہے ہیں. تو اس لیے سیز فائر ہو جائے اور یہ یہیں پہ معاملہ جو ہے وہ ختم ہو جائے تو بہتر ہے. بڑھ گیا تو معصوم لوگ اور کتنے جائیں گے ابھی اندازہ بھی نہیں لگایا جا سکتا دونوں طرف. تو کیونکہ کچھ لوگ پاکستان میں یہ سوچتے ہیں جی، میم بھی بناتے ہیں جی انڈیا میں کوئی معصوم لوگ ہی نہیں ہے. انڈیا میں یہ لوگ میم بناتے ہیں جی پاکستان میں کوئی معصوم ہے ہی نہیں ہے. بھائی معصوم تو ہے نا. اب ہمیں دیکھ لیں، ہمیں کون سی ایسی چیز میں ہم جو ہے وہ شامل ہے. ایک بات ہے، ہم کون سا کسی کو پریشان کر رہے ہیں، ہم کون سا کسی کو جو ہے جا کے مار رہے ہیں. یا اسی طرح انڈیا میں بھی کافی پرسنٹیج ایسی ہوتی ہے دونوں ملکوں میں جو کہ نہیں چاہتی، وہ اپنا زندگی گزارنا چاہتے ہیں بھائی، اپنی جو ہے فیملی کو جو ہے وہ آگے لے کے بڑھنا چاہتے ہیں، ترقی کرنا چاہتے ہیں، پیسہ کمانا چاہتے ہیں. تو وہ چاہتے ہیں کہ بس زندگی سکون سے گزر جائے. بھائی کون چاہے گا کہ اس کا جو ہے وہ پیارا اس کے آنکھوں کے سامنے مرے گا؟ چلو اپنے آپ پہ تو قسم سے یقین کریں، اپنے آپ کو اگر کوئی ایسی ہوتا ہے نا کہ گولی لگ جائے یا بندے کو بم لگ جائے، مر گیا، ختم ہو گیا، وہ اس کی ٹینشن نہیں ہوتی. جب بندہ زندہ ہو، اس کا کوئی جو ہے وہ پیارا جو ہے سامنے تڑپ رہا ہو، تب کیا گزر رہی ہوگی اس پہ. وہی چیز دیکھ لیں، ابھی مسعود اظہر کی مثال لے لیں، خود کو بڑا جو ہے وہ جہادی کہتا ہے نا، تو جب اس کے فیملی پہ بات آئی، اس کی فیملی تباہ ہوئی. اب بلبلا رہا ہے نا، رو رہا ہے نا، ایک بڑا جہادی بن کے بھی رو رہا ہے نا، پٹ رہا ہے نا، کہہ رہا ہے نا کہ میں ہوتا اس کی جگہ. تو عام جو لوگ ہیں جو اس چیز میں شامل بھی نہیں ہوتے، بیچارے اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو ان کا کیا حالت ہوگی پھر. تو اس لیے جو ہے وہ میں کہتا ہوں کہ یہ یہیں پہ رک جائے تو سارا کچھ بہتر ہو جائے گا. حالات ٹھیک ہو جائیں، مل بیٹھ کے نیب معاہدے کریں اور سارا کچھ بہتر کریں، اور یہ ٹیررزم جو ایکٹیویٹی ہیں اس کو ختم کریں. اور یہ ختم ہونی چاہیے، یہ تو میں بھی چاہتا ہوں بھائی کہ یہ ٹیررزم ایکٹیویٹی ختم ہو. کل کو پھر سے ایسا نہ ہو کہ دوبارہ سے یہی صورتحال شروع ہو جائے. میں بالکل بھی نہیں چاہتا ایسا. ہاں بالکل جی، یہ چیزیں ہونے سے پھر جو ظاہری سی بات ہے، جب چکی چلتی ہے تو پھر اس میں اچھا اور برا نہیں دیکھا جاتا. جو اچھے لوگ ہوتے ہیں وہ بھی پس جاتے ہیں ان بروں کے ساتھ. تو یہ معاملات تو ہیں. ہم بھی چاہتے ہیں کہ یدھ نہ ہو، لیکن جس طرح کی ابھی استھتی بن چکی ہے اس میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. نہ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں ہوگا، نہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہوگا. ابھی جس طرح کی جو استھتی بنی ہے پونچھ میں، جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ گردوارہ گرا ہے، اس میں کافی سارے جو لوگ تھے سیولین، ان کی مریتیو ہوئی ہے. تو اس چیز کو لے کر اب آپریشن 2.0 جو ہے سندور، یہ شروع کیا جائے گا. پہلے جو تھا وہ آپریشن سندور تھا، اب آپریشن سندور جو ہے وہ 2.0 کے نام سے رکھا گیا ہے. تو اٹس مین کہ یہ آگے معاملات ابھی بڑھنے والے ہیں. اور جس طرح سے ہندوستان کے عام ناگرک ہیں ان کو یہ ساری ٹریننگ دی جا رہی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو محفوظ کیسے کرنا ہے. یہ بھی ایک پوائنٹ مینشن کیا جا سکتا ہے کہ اٹس مین کہ ہو سکتا ہے کہ یدھ آگے ابھی بڑھے. اور جو آپ کے آرمی چیف ہیں ان کا ٹویٹ جو ہے اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. وہ بھی ابھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی پارٹی باقی ہے، پتہ نہیں کیا پلان کیا ہوا ہے، کیونکہ یہ تو بڑے پلان ہوتے ہیں اور پرائیویسی ہوتی ہے، یہ لیک تو کی نہیں جاتی. تو جس طرح سے چیزیں ایکسپیکٹ کی جاتی ہیں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ان کے بالکل متبادل چیزیں ہو جاتی ہیں. ٹیررزم جو ہے ہم تو اس کے شروع سے خلاف ہیں. اب دیکھیں کہ ان لوگوں کی وجہ سے کتنے سارے لوگ ہیں بیچارے جن کا کوئی دوش ہی نہیں ہے، جن کا کوئی قصور نہیں، لیکن وہ بھی اس چکی میں پیس رہے ہیں اور ان کو بھی اس چیز کا خمیازہ بھوگنا پڑ رہا ہے. اور اس میں جتنے بھی انوسینٹ پاکستان میں کافی سارے جو معصوم بچے ہیں، اب ان بچوں کا کیا قصور تھا؟ لیکن اس کا اگر دیکھا جائے کہ ذمہ دار کون ہے، ذمہ دار تو یہ لوگ ہیں نا، ان کی وجہ سے ہوا ہے. کیونکہ اگر یہ پہلگام میں یہ چیزیں نہ کرتے تو یہ چیز نہ ہوتی. انہوں نے پہلگام میں ایک نفرت انگیز جو چیز پھیلانے کی کوشش کی ہے،
وہاں پہ لوگوں کو مارنے کے بعد پھر یہ کہنا کہ ہندو اور مسلم والا جو وواد ہے وہ پھیلانے کی کوشش کی ہے. تو اس طرح کی چیزیں جب کریں گے تو معاملات جو ہے بھائی ظاہری سی بات ہے اور بگڑتے چلے جائیں گے. ابھی ہندوستان کی جو عوام ہے وہ بھی کافی زیادہ لوگوں کی سنکھیا اس چیز کے اوپر ایگری کرتی ہے کہ یدھ جو ہے وہ ہونا چاہیے, اور پاکستان کی طرف سے بھی کہتے ہیں لوگ کہ ہونا چاہیے. لیکن ہمارے جیسے بھی کچھ لوگ موجود ہیں وہ کہتے ہیں کہ یدھ نہیں ہونا چاہیے, جو ٹیررزم ہے اس کو جڑ سے ختم ہونا چاہیے, چاہے کسی بھی طریقے. جس طرح سے ابھی ہندوستان کی طرف سے پرہار ہوئے, ان کی کوشش ہندوستان کی یہی تھی کہ جتنے بھی ٹیررسٹوں کے اڈے ہیں صرف ان کو ٹارگٹ کیا جائے, اس میں جو عام لوگ ہیں ان کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے. اگر تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن اگر ملٹری ٹو ملٹری آمنا سامنا ہوتا ہے تو پھر پاکستان اور ہندوستان جو ہے دونوں کو ایک بہت بڑا خمیازہ بھوگنا پڑ سکتا ہے یہاں پہ. بالکل. جو حملہ ہوا ہے اس کو میں کہوں کہ وہ بہت بری چیز ہوئی ہے, لیکن یار یہ جنگ کی سچویشن چل رہی ہے اور یہ ہوگا, اور یہ یہاں پہ بھی ہوگا اور یہ وہاں پہ بھی دیکھنے کو ملے گا. امپیکٹ دونوں طرف ہوگا. تو اسی چیز کو لے کر ہی کنسرن تھا. پہلگام کا لوگ کہتے ہیں کہ وہ اٹیک ہوا اور ساری چیز ہوئی, وہ پاسٹ ہو گیا بھائی. اب جو ہے سچویشن جو ہے 4 سٹیپ آگے چلی گئی ہے, اور اب کون کہاں پہ وہ گنتی والا حساب جو ہے وہ بھولنا پڑے گا, اور اس چیز کو ریزالو کرنا پڑے گا کہ آنے والے وقت میں یہ چیزیں رکیں, آگے نہ بڑھیں. تو وہ جو ٹویٹ کی بات کر رہے ہیں کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے تو پکچر ابھی باقی ہے, تو پکچر جو ہے وہ میرے خیال میں دونوں طرف میں دیکھنے والی ہوگی پھر, کیونکہ تصویر کے 2 پہلو ہوتے ہیں اور دوسرا پہلو بھی ہوگا بھائی. اور جب آپ کوئی کام کرتے ہیں اس کے سائیڈ افیکٹ بھی آتے ہیں, اور وہی سائیڈ افیکٹ میں ریٹیلیٹ کی بات کر رہا ہوں. پاکستان کرے گا تو جنگ کی سچویشن اور شروع ہو جائے گی. یہاں پہ لوگ جو ہیں ٹویٹ کر رہے ہیں, ویڈیوز کریٹ کر رہے ہیں. میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے کہ سوشل میڈیا کا ایک بہت بڑا نام کہہ لیں, افتخار ٹھاکر جو ہے, وہ پنجابی انڈسٹری کے ساتھ ریلیٹڈ رہا ہے, اسٹیج ڈرامہ اور یہ وہ. تو اس کے بعد جو انڈین پنجابی انڈسٹری ہے اس کے ساتھ بھی وہ ریلیٹ رہے ہیں اور بہت ساری موویز کی ہیں انہوں نے. اور وہ جو ہے انہوں نے ایک قسم کا بیان دیا. اتنا بڑا بندہ, وہ ذہنیت بھی درشاتا ہے کہ پاکستانی عوام سوچ کیا رہی ہے. ہم جن لوگوں کو فالو کرتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, آئیڈیلائز کرتے ہیں کہ اچھے انسان ہیں اور ایک اچھی سوچ لے کر اور انسانیت کو پریفرنس کریں گے, وہ بھی اس قسم کی واحیات قسم کی گفتگو جو ہے وہ کرتے ہیں. وہ سوچتے نہیں ہیں کہ سچویشن کیسی چل رہی ہے اور میرا بیان جو ہے کیا امپیکٹ کرے گا. ٹھیک ہے نا, آپ اپنی ون سائیڈڈ مت سوچیں, آپ پوری انسانیت کا سوچیں گے تو تبھی مسئلے ریزالو ہوں گے. آپ کا بیان جو ہے نیت رکھتا ہے کیونکہ آپ کو لوگ فالو کرتے ہیں. اب وہ بندہ جو ہے شاعری میں کہہ رہا ہے ود ان اسٹریٹ ورڈ کہ آؤ گے زمین کے رستے تو رگڑے جاؤ گے, آسمان کے رستے آؤ گے تو گرا دیے جاؤ گے, اور یہ اور وہ. تو ڈائریکٹ اسٹریٹ اوے دھمکی والا میسج جو ہے قسم کا دے دیا اور عوام سے اپریسیشن لے لی, اور اس کلپ کو انڈین میڈیا نے چلایا. پھر سکھ برادر جو ہیں وہ انہوں نے پھر رگڑا رکھ کے, وہ لوگ جو ان کو سپورٹ کرتے تھے انہوں نے کہا کہ شرم آئی ہے یہ بیان جو ہے سن کر آپ کے منہ سے, کہ مطلب آپ کو بات کرنی چاہیے تھی امن کی. ٹھیک ہے, اس سچویشن کو کنٹرول کرنے کی, جو ہوا اس کے اوپر بھی بات کرنے کی جو ہے ضرورت تھی, اس کے اوپر بات کرتے, ان میں سے کوئی نقطے نکلتے, تھوڑی ڈبیٹ ہوتی تو پھر پتہ چلتا. اسٹریٹ اوے دشمنی والا میسج, آپ جو ہے ہمیشہ امن کا میسج دیتے رہے کہ ہم بھائی چارہ اور ہم ایک ہی ہیں اور الگ ہو گئے, اور وہ ساری سچویشن. ایک لمبی ویڈیو کریٹ ہے اس کے اوپر افتخار ٹھاکر کی, تو مطلب جس میں وہ باتیں کر رہے ہوں. وہ سارے انڈین ایکٹر جو ہیں وہ پاکستان آئے پنجابی انڈسٹری کے, یہاں پہ ان کا اٹھنا بیٹھنا کا ایک قسم کے ہم ایک ہی تھے, ایک ہی ہیں. وہ سچویشن تھی. اب یہاں پہ لوگ جو ہے اس چیز کو فالو کر رہے ہیں, اور بہت سارے لوگوں نے وہ کلپ شیئر کیا, پاکستانی لوگوں نے, اور اپریشیٹ کیا کہ بہت اچھے, ٹھیک ہے آپ انڈیا میں جا کے مووی کریٹ کرتے رہے, ہمیں لگا کہ آپ دیش دروہی ہو گئے ہیں اور یہ اور وہ, لیکن یہ ہے کہ آپ میں حب الوطنی کا جذبہ بہت زیادہ ہے لوگوں کی اپریسیشن لینے کے لیے, اور کوئی اس میں مجھے لگتا کوئی موٹو تھا یا کوئی چیز تھی. اور یہ جو سچویشن ہو رہی ہے یہ ہوگی, یہ چلے گا. اسی چیز کو ہم لاسٹ ویڈیو میں ڈسکس کر رہا تھا, اور میں کہہ رہا تھا اپنے اوپینین میں کہ یار یہ چیزیں ہوں گی, اس چیز کو روکنا چاہیے ورنہ نقصان ہوگا. اور پھر کون سے نقصان کے اوپر کیا ریٹیلیٹ ہوگا یہ تو جنگ بنتی جائے گی اسٹیپ بائی اسٹیپ.
تو یہ اس پوزیشن پہ نہ آ جائے کہ اسٹریٹ اوے جو ہے وہ جو ہے مزل آگے جائیں ادھر ادھر سے اور ادھر سے انڈیا میں، اور وہ سچویشن جو ہے پھر ایسی کمپلیکیٹڈ ہوگی کہ بھائی پھر جو ہے ہر کوئی رگڑا جائے گا، اچھا ہو برا ہو، پھر وہ بھائی رگڑا جائے گا، پھر اس نے اپنے ملک کو ہی سپورٹ کرنی ہے، یہ تو ریالٹی ہے، پھر وہ کھڑا ہوگا اور وہ اس کے ہاتھ میں بھی ہتھیار ہوگا۔ تو میں نہیں چاہتا کہ جن لوگوں کے ہاتھ میں قلم ہے، آگے بڑھ رہے ہیں، وہ بھائی ہتھیار اٹھائے۔ تو یہ سچویشن یہیں پہ رکنی چاہیے، اور یہ دونوں قوتوں کو میرے خیال میں امریکہ کو بیچ میں، ویسے تو بڑا جو ہے ہر چیز میں پاڑا بنا ہوتا ہے، آگے آگے ہوتا ہے، ابھی وقت ہے اس چیز کو روکنے کا۔ میرے خیال میں وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ یہ کچھ کر لیں، پہلے کچھ نہ کچھ یہ عمل درآمد کر لیں اس کے اوپر، پھر ہم اس میں جناب ٹانگ اڑائیں گے اور اس کو روکیں گے۔ چائنا جو ہے اس کے منہ سے کوئی بات نہیں نکل رہی پراپر وے میں، کوئی ایسا حل نہیں کر رہا، ویسے تو کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے چل رہا ہے، سارا بزنس اس نے اٹھا کے پاکستان میں رکھا ہوا ہے، اور ابھی بھی اس کو عقل نہیں آ رہی، ابھی بھی کوئی سٹیپ نہیں لیا جا رہا۔ تو مطلب کب ہوگی سچویشن کنٹرول، اور کب یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ رکیں گی؟ نارمل زندگی جو ہے نا وہ گزارنا مشکل ہو جاتا ہے۔ میں پاکستان میں رہتے ہوئے بولتا ہوں، میں یہاں پہ ہوں، مجھے پتہ ہے، اس کو بھی پتہ ہے، اس کو بھی پتہ ہے کہ سچویشن کیسی ہے پاکستان میں، سروائیو کرنا مشکل ہے۔ تو ان دیٹ سچویشن کی جنگ کی وہ ہر طرف جو ہے وہ ڈر، اور کہ اب حملہ ہوگا، یہ ہوگا، اگلی نیتی کیا ہوگی بھارت کی، وہ کس طرح کرے گا، پاکستان چلے گی، تو اسی میں لگے رہیں گے۔ لوگوں نے کام نہیں کرنا۔ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں نا سوشل میڈیا کے اوپر کہ لوگ اپنے کام کر رہے ہیں، مجبور ہیں، کسی کا دل نہیں کرتا کہ یار وہاں پہ بمباری ہو رہی ہو، دوسرے شہروں کے اوپر میزائل جو ہے وہ تاکہ جا رہے ہوں، یہ سچویشن، اور آپ جو ہے جناب کام پہ جائیں اور وہ ساری کیا کریں؟ بھائی وہ کام نہیں کریں گے نا تو وہ ایک ٹائم کی روٹی جو ہے نا وہ پوری نہیں ہوتی، مجبوری ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارا ان ریالٹی چینل چل رہا تھا اور وہ بند ہوا، تو یہ ایک کنسرن بھی ہے چیز کہ یار وہ بند ہوا اور ہم بے گناہ بے قصور بیچ میں رگڑے گئے، بیٹھے ہوئے تھے، ویلے بیٹھے ہوئے ہیں، نو ڈاؤٹ ایسے ہی ہے، اور مجبوری بن جاتی ہے، ان ریالٹی آپ کو کرنا پڑتا ہے بھائی، کہیں نہ کہیں آپ کسی نہ کسی شعبے سے ریلیٹڈ ہیں، ہر شعبہ ڈسٹرب ہوگا، ہر بندہ ڈسٹرب ہوگا، اور اس کے بعد سچویشن جو ہے بھوک مری کی آئے گی، یہ ریالٹی ہے۔ اور ایک اور بات کروں گا مینشن کہ یہاں پہ اب نا کچھ کی بورڈ کے شعر بھی آئیں گے بھائی، نہیں اور وہ ہر جگہ پہ موجود ہے کہیں گے، یار۔ نہیں میں وہی کہہ رہا ہوں نا، ان کے لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ آئیں گے، ابھی کہیں گے کہ جی بھائی انڈیا تباہ ہوتا ہے ہو جائے، پاکستان تو تباہ بالکل بھی ہو جائے گا نا، تو ہمیں فرق نہیں پڑتا اب جنگ ہو جائے۔ اگر تو آپ بارڈر لائن کے پاس رہتے ہیں، یقین کریں پھر تو سلوٹ ہے آپ کو۔ اگر آپ پھر ایسی بات کرتے ہیں تو پھر میں کہوں گا کہ آپ واقعی مرد ہیں کہ آپ بارڈر لائن کے پاس رہتے ہیں اور یہ بات کر رہے ہیں کہ جنگ ہو جائے۔ آپ اگر آپ کسی سیف جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو وہاں پہ کوئی ڈر خطرہ نہیں ہے کہ یہاں پہ بم گرے گا یا کچھ ایسا ہوگا اگر لڑائی جنگ ہوتی ہے، تو پھر ایک بار ضرور یہ سوچئے گا ٹائپ کرتے ہوئے کہ اگر آپ بارڈر لائن پہ ہوتے تو پھر آپ کو کیا ہوتا، یا صرف آپ جو ہے وہ وہیں پہ بیٹھ کے بس سوشل میڈیا پہ ایسے ہی کامنٹ ہی کرنے ہیں۔ بھائی ہم سیف جگہ پہ ہیں تو پھر بھی ہم چاہتے ہیں کہ جنگ نہ ہو، کیونکہ جو بارڈر لائن پہ بندے ہیں ان کی زندگی کتنی جیرن بنی ہوئی ہے یہ وہی جانتے ہیں بھائی، اس لیے میں نہیں کہتا کہ جنگ ہو۔ اور ایٹ دی اینڈ ان شارٹ بولوں گا کہ بھائی پاکستان کو اسی وقت اس چیز کے اوپر حل کرنا چاہیے، یہ ٹیررزم جو ہے اس کو کنٹرول کرنا چاہیے، اس کو ختم کریں، بالکل ختم ہونا چاہیے، کسی مل سے بھی بیٹھ کے مل یہ باتیں کرنا ہونی چاہیے، دونوں ملکوں کو مل کے جو ہے مل وہ اس کے، چیز کو ختم کر کے جو ہے وہ اپنے اپنے ملک کو آگے لے کے جانا چاہیے، بالکل۔ ترقی کی راہ میں آگے لے کے چاہیے۔ انڈیا تو نو ڈاؤٹ آلریڈی اس چیز پوزیشن پہ ہے، وہ اپنے آپ کو آلریڈی اسٹیبل کر چکا ہے، وہ بہت اوپر جا چکا ہے، زمین آسمان کا فرق ہے، لیکن پاکستان کو ضرورت ہے بھائی، نیڈ ہمیں ہے، اور ہم پہ ہی ایلیگیشن لگ رہے ہیں، ہم پہ ہی آنے والے وقت میں جو ہے پوزیشن جو ہے وہ خراب ہوگی، ہو سکتا ہے کہ سے بلیک لسٹ پہ چلے جائیں اور وہ سچویشن ہو جائے ٹیررزم کی وجہ سے، تو ہمیں کوئی ہی کرنا نہیں، پڑے گا۔ ٹیررزم کا افیکٹ تو جو ہے وہ انڈیا پہ بھی پڑ رہا ہے اور اس کا افیکٹ پاکستان پہ بھی پڑ رہا ہے بھائی، دونوں ملکوں پہ پڑ رہا ہے، اس لیے شروع میں یہاں سے یہی کہہ رہا ہوں کہ دونوں ملکوں کو، شروع کو چھوڑیں نا، شروع کدھر سے ہو رہا ہے، بات افیکٹ کی ہو رہی ہے کہ افیکٹ انڈیا کو بھی پڑ رہا ہے، افیکٹ پاکستان کو بھی پڑ رہا ہے، تو میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دونوں ملکوں کو بیٹھ کے اس ٹیررزم کو جو ہے وہ ختم کرنا چاہیے، مل بیٹھ کے، اور یہ سارا کچھ ختم کرنا چاہیے، اپنے اپنے ملک کو بس آگے لے کے جائیں، چاہے کوئی ڈبوتا ہے پھر اپنے ملک کو، چاہے آگے لے کے جائے تو وہ اس کے اپنے ملک کی ہے، لیکن کسی اور کی وجہ سے اس ملک میں کوئی نقصان نہیں ہوگا پھر۔
تو میں یہی چاہتا ہوں کہ یہ ٹیررزم جو ہے وہ ختم ہو بالکل, اور یہ دونوں ملک بیٹھ کے جو ہے اس کو ختم کریں. تیسرے ملک پہ امید نہ لگا کے بیٹھے, تیسرے ملک نے کوئی مدد نہیں کرنی, دونوں ملکوں نے آپس میں لڑ کے جبنا ہے, اور وہی دیکھ لیں ابھی کیا ہو رہا ہے. سچویشن. بہرحال جی, ڈو سبسکرائب, اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.